السلام علیکم ویورز، یہ میں پارٹ 3 کے نام سے اپلوڈ کروں گا اس کو. میں نے اس پیکٹ کو اوپن کر لیا ہے. میں پہلے وٹرس اور سپر استعمال کیا کرتا تھا، یہ خالی ڈبی میرے پاس پڑی ہوئی ہے، ڈبی میں جو ملتا تھا مجھے، اور اس میں بھی کافی زیادہ ملٹی وٹامنز ہیں. یہ سب سے پہلے استعمال کیا کرتا تھا، اس کے بعد میں سائموٹکس والوں کے لانے شروع ہوا تھا. کہ اب اس کا رزلٹ ہم دیکھیں گے، ایک سال اس کو چلا کر دیکھیں گے. ہم اس کو میں ڈالنے کا طریقہ آپ کو دکھانے لگا ہوں کہ یہ چاولوں کے اوپر آپ نے رائس کے اوپر بس ہلکا ہلکا سب اسپرنکل کرنا ہے آپ نے. اس وقت میرے پاس وہ نہیں ہے نمک دانی، میں نمک دانی سے اکثر اسپرنکل کرتا ہوتا ہوں تاکہ ہلکا ہلکا جو ہے ان کو مل جائے. یہ ایک سا ڈالنا چاہیے، یہ اور زیادہ مقدار میں نہیں ڈالنے، بالکل ہلکی کوانٹٹی میں ڈالنے ہیں. یہ اب آپ کو فیل بھی نہیں ہو رہا ہوگا کہ اس میں ڈل گئے ہیں. یہ بس، یہ بھی میں نے اتنے سے میں سے بھی اتنا سا بچا لیا ہوا ہے. یہ ہمیشہ کوئی بھی میڈیسن دیں، جس وقت آپ میڈیسن دیں اس کو بالکل لائٹ دیں تاکہ وہ شوق سے کھائیں. اگر آپ زیادہ دیں گے تو وہ اپنے جس طرح ہمیں دانتوں میں لگڑی ہوتی کھٹی میٹھی چیزیں یا ملٹی وٹامنز جس وقت کھا رہے ہوتے ہیں وہ محسوس ہو رہے ہوتے ہیں، وہ فیل نہ ہو خاص ان کو. یہ اس طریقے سے مکس کر دیں، یہ اچھے طریقے سے کرنا ہے آپ نے تاکہ وہ اوپر نیچے ہو جائیں گے. جب کبھی پھیکا کبھی کھٹا جائے گا ان کے پاس، ملٹی وٹامنز جتنے بھی ہیں یہ انہی چاولوں میں جو اوپر گرا ہے انہیں میں چپکا ہوا ہے، باقیوں میں میرے خیال سے زیادہ نہیں چپکے گا. تو کبھی ان کے ہاتھ میں آئے گا کبھی نہیں آئے گا، تو اس طرح مکس ہو کے جائے گا ان کے پیٹ میں. یہ بھائی چھوٹا سا کلپ میں نے اس وجہ سے بنایا ہے، آپ نے اس طرح سے ان کو دینا ہے. رائس کے اوپر ہی میں زیادہ تر دے رہا ہوتا ہوں کیونکہ رائس ایک ایسی آئٹم ہے یہ بہت شوق سے کھاتے ہیں، ان کا تو تنکا بھی نہیں بچتا وہ اگلے دن صبح جو ہے. اور بہت اچھی اس کا یہ ٹوٹی ہوئی پلیٹیں، میں پلیٹیں یا ٹرین استعمال کر رہا ہوتا ہوں. جو گھر میں چیز ٹوٹ گئی ہے وہ آپ برڈز میں لگا دیں، پھیلی ہوئی چیز میں جس وقت آپ ان کو دیں گے تو شوق سے کھائیں گے. پھیلے ہوئے جو ہے وہ چاروں طرف پرندے بیٹھ جاتے ہیں پھر اس طرح سے. اور آپ منی منی سی جو ڈبیوں میں لگا رہے ہوتے ہیں وہ کام صحیح نہیں ہوتا، وہ اوپر سے کھا لیتے ہیں، نیچے والے میں بٹھیں چلی جاتی ہیں، پھر وہ اتنے شوق سے نہیں کھاتے پھر وہ بٹھوں والی چیزیں جو ہیں. تو نہیں سر، اوکے، اللہ حافظ کہتے ہوئے میں نے کہا آپ کو میں دکھاؤں بھی کہ برڈس کتنے شوق سے کھاتے ہیں. اس وقت صبح صبح کا وقت ہے، یہ کتنے زیادہ چہک رہے ہیں. یہ ابھی 2 منٹ میں ہی میں بیٹھوں گا اور یہ آنا شروع ہو جائیں گے. میں بیٹھ کے آپ کو دکھاتا ہوں میں، کیونکہ میں نے چھت پنجروں کی چھت پہ رکھتا ہوں میں. یہ اوپن کالونی میں جو کاکٹیل چھوڑے ہوئے ہیں ان کو ڈالے میں نے، یہ ابھی 2 منٹ میں ہی آنے شروع ہو جائیں گے. یہ